الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عربي محفل چینل میں میں آپ تمام دوستوں بچوں بزرگوں کو خوش آمدید کہتا ہوں آج میں آپ کے لیے لے کے آیا ہوں ایک تعارفی ویڈیو اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے علم کی فضیلت کے بارے میں سب سے پہلے حدیث پاک سے شروع کرتے ہیں ترمذی شریف کی ایک حدیث جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ ترمذی شریف حدیث کی ایک ستہ میں سے ایک کتب ہے اس کی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 27 اور حدیث نمبر 484 میں حضرت سیدنا عبداللہ ابن مسعود روایت کرتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اول الناس بی یوم القیامت اکثرهم علی الصلاۃ قیامت کے دن میرے سب سے نزدیک وہ ہوگا جس نے دنیا میں مجھ پر سب سے زیادہ درود پاک پڑھا ہوگا تو آپ بھی درود پاک پڑھ لیجیے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و مبارک وسلم وسلم علی تو دوستو اب آتے ہیں علم سیکھنے اور سکھانے کی فضیلت کیا ہے تو قرآن پاک کی سورہ بقرہ آیت نمبر 31 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا اور اللہ تعالیٰ نے آدم کو تمام نام سکھائے تو اسی آیت کی تفسیر میں حضرت سیدنا امام فخر الدین رازی اپنی ایک تفسیر کی کتاب تفسیر کبیر میں فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ایک صحابی کے ساتھ محو گفتگو تھے کہ جبرائیل علیہ السلام حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک وحی لے کر آئے اور بتایا کہ جو صحابی آپ سے بات کر رہے ہیں ان کی زندگی صرف ایک ساتھ یعنی ایک گھنٹہ باقی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابی سے فرمایا کہ میرے پاس جبرائیل علیہ السلام وحی لے کر آئے ہیں کہ آپ کی زندگی صرف ایک گھنٹہ باقی ہے تو اسی بے چینی میں صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کوئی ایسا عمل بتائیے کہ جو میرے لیے باعث نجات بنے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان صحابی سے فرمایا کہ تم علم دین سیکھنے میں مشغول ہو جاؤ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے کہنے پر وہ صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ علم دین سیکھنے میں مشغول ہو گئے اور مغرب کے وقت ان کی موت واقع ہو گئی تو راوی لکھتے ہیں کہ اگر علم سے زیادہ کوئی اور چیز دنیا میں بہتر ہوتی تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان صحابی کو اس چیز کے بارے میں حکم فرماتے لیکن انہوں نے صرف علم دین ہی کو ترجیح دی تو دوستو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ علم دین کی بڑی فضیلت ہے اسی طرح کافی احادیث میں علم کی فضیلت پر روشنی ڈالی گئی ہے ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ کہ تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے یعنی اس حدیث میں قرآن کے سیکھنے اور سکھانے کی فضیلت پر زور دیا گیا ہے تو دنیا کا علم برا نہیں ہے لیکن علم دین سیکھنا ہم سب مسلمانوں پر فرض ہے دنیا بھی علم کے ساتھ ساتھ آپ کوشش کریں کہ قرآن اور دین کا علم بھی سیکھیں اور اپنے بچوں کو بھی سکھائیں تو ایک اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم کہ علم طلب کرنا یعنی سیکھنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے تو دوستو یہ چند احادیث جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں اس سے ثابت ہوتا ہے کہ علم دین اور علم قرآن سیکھنا ہمارے لیے کتنا اہم اور کتنا ضروری ہے تو اسی سلسلے میں میں آپ کے سامنے ایک تعارفی ویڈیو لے کے آیا ہوں انشاءاللہ ادبی محفل کے نام سے ہم ایک چینل شروع کر رہے ہیں اس میں ہم آپ کو ادب سے متعلق
تمام تر مواد فراہم کریں گے، اور انشاءاللہ اس میں نعت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم بھی آپ کو سننے کو ملیں گی. اور اس چینل کی سب سے اہم بات وہ یہ ہے کہ ہم انشاءاللہ آپ کو نورانی قاعدہ یا مدنی قاعدہ سے لے کر قرآن پاک کی آخری سورہ تک انشاءاللہ ہم آپ کو اس میں لیکچر فراہم کریں گے. تو جو لوگ بڑے ہیں یا بچے ہیں، بزرگ جنہوں نے قرآن پاک پڑھا ہوا ہے یا کچھ جنہوں نے نہیں پڑھا ہوا، تو وہ اس چینل کے تھرو قرآن پاک سیکھ سکتے ہیں اور اس کو آگے بھی سکھا سکتے ہیں، دوسروں کو بھی بتا سکتے ہیں. علم سیکھنے کی کوئی عمر نہیں ہے، اور علم سیکھنا بھی فرض ہے، یعنی دینی علم سیکھنا بھی فرض ہے. تو اس لیے آپ کوشش کریں کہ آپ اس میں جو سارے لیکچر ہیں وہ آپ غور سے سنیں. جنہوں نے قرآن پاک پڑھا ہوا ہے وہ اپنی غلطیوں کو دور کریں، اور جنہوں نے نہیں پڑھا ہوا اور بڑے جو باہر پڑھنے سے شرماتے ہیں، تو ان کے لیے خاص طور پہ ہم نے اس کا انتظام کیا ہے تاکہ وہ گھر بیٹھے ہی قرآن پاک سیکھ سکیں. تو دوستو، آپ سے ایک اور ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. نیکی پھیلانا بھی صدقہ ہے، تو آپ ہماری تمام ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس کو دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے دینا مت بھولیے گا، کیونکہ آپ کی رائے ہمارے لیے بہت اہم ہے. تو اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.